السلام علیکم، آج ہم پڑھنے جا رہے ہیں گنتی کے بارے میں، جیسے اردو میں گنتی کیسے لکھی جاتی ہے۔ ایک یعنی ایک سورج، دو دو بچے، چار چار پھول، ایک ایک چیتا، ایک دو درخت، دو دو، ایک دو تین، تین بھالو، تین، ایک دو تین چار، چار زیبرا، چار زیبرا، ایک دو تین چار پانچ، پانچ کچھوے، پانچ پانچ، ایک دو تین چار پانچ چھ، یعنی چھ پینسلیں، چھ چھ، ایک دو تین چار پانچ چھ سات، یعنی سات بھیڑے، سات، ایک دو تین چار پانچ چھ سات آٹھ، یعنی آٹھ آم، آٹھ آٹھ پیلے آم، ایک دو تین چار پانچ چھ سات آٹھ نو، یعنی نو بکرے، نو نو، ایک مرغی، دو تین چار پانچ چھ سات آٹھ نو دس، یعنی دس مرغیاں، دس۔ یقیناً آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی تو ضرور لائک کیجیے گا۔ جزاک اللہ۔